أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अचानक बना, अचानक मतलब जब हम इनसे गुफ्तगू की तो इसराइल से तकाजा कर रहे थे, लेकिन आलमी असहार और खुद फिर मदारिस और दूसरी जगहों से इनकी जिम्मेदारियाँ इतनी कसरत से हैं कि बार बार तकाजे के बावजूद मुमकिन नहीं हो पा रहा था। अल्लाह का फजल अल्लाह का एहसान है, इस साल जब हम लोग फिक्र के उनके सरदार के सिलसिले में इंदौर हाजिर हुए, उस दौरान से तीन दिन मुसलसल अलग अलग मुलाकातों में गुजारिश की। आखिरी मुलाकात में हजरत ने इशारा फरमा दिया कि इंशाअल्लाह इस साल अल्लाह ने चाहा तो हाजिर होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह खुदा ने एहसान किया, हजरत मोहम्मद तशरीफ आए, हमारे दरमियान इस वक्त तशरीफ रखे हुए हैं। हजरत मोहम्मद का तारुफ मैं क्या करा सकता हूँ, आफ्ताब का वजूद खुद उसकी उसके तारुफ की बड़ी दलील है। अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना का इल्मी तारीफ तो सभी उलमा यहाँ पर बेहतर तौर से उससे वाकिफ है। अल्लाह ताला ने मौलाना को दीन इस्लाम में सबसे मुश्किल तरीन फन जिसको हम फिकह कहते हैं, और एक बात जहन में आई हजमाना नशा साहब रहमतुल्लाह ने एक बार दफ्त में फरमाया, एक बार अंदमान नशा कश्मीर के अलावा ने फरमाया, अगर मुझसे कोई ये कहे कि तुम मकामात हरीरी की किताब लिखो तो मैं सिर्फ एक रात में लिख सकता हूँ ऐसी अदब की मुश्किल तरीन किताब। अगर मुझे कोई ये कहे तुम बिना किसी किताब पर तबसरा करने बैठो और जिसकी कोई सतर लिख दो तो मैं उसकी एक सतर भी नहीं लिख सकता हूँ। अल्लाह ताला ने इस जो दीन इस्लाम का मर्ज है, कुरान और हदीस की रूह है, जो इंसान के कदम कदम पर काम आने वाली चीज़ फिका है, इस फिका में अल्लाह ताला ने मौलाना को बहुत ही अजीब तरीन महकमा महारत तामा उनका फरमाई है, और हम सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना के हाथ से इनके बाएतमाद मोतबर कलम से अल्हम्दुलिल्लाह कितनी तहरीरें आज तक वजूद में आ चुकी हैं और पूरे आलम इस्लाम के मुसलमान से मुस्तफिद हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बगैर किसी तवानत के मैं गुजारिश करूँगा उस मौलाना से और खुद ही हम सबको अपने कलमात से मुस्तफिद करना। इस दुनिया से ऐसे मर्दान हक दी व हक आगा गुजरे हैं और गुजरते रहते हैं जिनको अजीम और दासानी तहरीरें पेश करने की तायद इस कुदरत इलाही से मिलती है, जिसका इंकशाफ और जिस पर ईमानी शुरूर व शरफ की मेराज है। बड़े आदमी की ज़िंदगी ही बताती है कि वो जिस दर्जे पर फायज हुए वो उनको किसी सुबह या किसी शाम कानून या इतफाक नहीं मिल गया था, बल्कि मुद्दत तक बड़ी सख्त आजमाइश से गुजरने के बाद मैसर आया था। हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह साहब नदसल्लल्लाहु अलैहि को हम उन्हीं मर्दान हक भी व हक आगाह में समझते हैं। काजी महल्ला दरभंगा बिहार के इल्मी घराने में पैदा होने वाले बच्चे के बारे में क़ियासा बताएगा कि इल्म व दानिश की वरासत की किसी दर्जे में सही हिफाजत ज़रूर करेगा, लेकिन इल्मी अरबी फितरी एतबार से इसका दर्जा वक़्त के बड़े इमामों में होगा। इसकी पेशन गोई करना चंगा आसान नहीं होता, और माँ के घरों में अक्सर बच्चे पैदा होते हैं आलिम व फाजिल भी बनते हैं, लेकिन उनमें अजीम फिक्री शान मुज्तहिदाना और मुक्तदियाना सिफात के हामिल होते ही कितने हैं, लेकिन कातिब अजली ने हमारे ममदू मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी मंतज़िर अली की किस्मत में लिख रखा था कि आप इस ज़माने में जब भी दीनी
قدر اور علمی مزاج تیزی سے روبہ زوال ہے. امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ کی ان مجالس کی یاد تازہ کریں گے جن کا انعقاد وہ اپنے دور کے جلیل القدر اور عظیم مرتبہ محدثین فقہا زہاد اور عباد کے ساتھ مل کر کیا کرتے تھے. آپ نے تحصیل علم کے سفر میں اپنے زمانے کے بڑے نامی گرامی علماء و مشائخ کے سامنے زانوی تلمس پہ کیا. آپ کے فخر کے لیے اتنا کیا کم ہے فقی اثر حضرت مولانا قاضی مجاہد اسلام قاسم رحمۃ اللہ کے حقیقی بھتیجے تھے. جامعہ رحمانیہ اور اظہر دارالعلوم دیوبند نے تحصیل علم کے بعد عمارت شرعیہ فلواری شریف پٹنہ میں قیام کیا اور یہی پر قضاء و افتاء کی تربیت حاصل کی. یہاں پر آپ کو حضرت قاضی صاحب رحمۃ اللہ سے خصوصی استفادہ کا موقع ملا. آپ کی تدریسی زندگی کا آغاز حیدرآباد سے ہوا, پھر آپ دارالعلوم سبیل السلام تشریف لے آئے. یہاں اپنے طویل تدریسی عرصے میں آپ نے تدریسی نظامی کی تقریباً تمام کتب کا درج دیا. آپ کی تحریک پر ادارہ میں تخصص فقہ کا شعبہ قائم ہوا. آپ کی محنت شاقہ سے یہ شعبہ شہرت کے بانی عروج پر پہنچا. بے شمار علماء و فضلاء اس شعبے سے مستفید ہوئے. پھر آپ نے حیدرآباد میں علماء عالیہ اسلامی قائم کیا. اس کا مقصد فضلاء مدارس کی تربیت تھا تاکہ ان میں عصر حاضر میں پیش آنے والے مسائل کے حل دریافت کرنے کی صلاحیت پیدا ہو. اللہ نے آپ سے تسلیم کا کام بھی دیا. اگر کسی قرآن کا خصوصی مضمون رہا اور اس موضوع پر آپ نے وقتی تحریریں پیش کی ہے, بھائی ہم آپ نے قرآن حدیث فرق و مذاہب سیرت و تذکرہ اور دعوت و تذکرہ جیسے موضوعات پر بھی نہایت قیمتی کتب تعلیم فرمائی ہیں. آپ کی چند اہم کتابیں یہ ہیں, جدید فقہی مسائل حلال و حرام, کتاب الفتاوی, نیا عہد, نئے مسائل, فقہ القرآن, علوم الحدیث, راہ اعتدال, عورت اسلام کے سائے میں, حیات مجاہد وغیرہ. لیکن آپ کی جملہ تصانیف میں قاموس الفقہ کو ایک انفرادیت کا مقام حاصل ہے. یہ کتاب 5 جلدوں میں شائع ہوئی ہے. حق یہ ہے کہ اردو میں اس موضوع پر پہلی کتاب ہے جو تمام قدیم و جدید فقہ اصطلاحات کا نہ صرف تعارف پیش کرتی ہے بلکہ مفصل تشریح بھی کرتی ہے. جو حضرت مولانا خالد سیف اللہ مرکز ضلع کا سب رواں دوا ہے. ان گون نامی فضائل کے ساتھ ساتھ موصوف کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ اسلامی فقہ اکیڈمی کے تحت جو درجن سیمینار مختلف اہم فقہی موضوعات پر منعقد ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں. یہ سب سیمینار آپ کی سرپرستی میں منعقد ہوتے ہیں. مقالات کو مستقل زخیم جلدوں میں شائع بھی کیا گیا ہے. ان کوشش سے ایک طرف تو جدید مسائل کا حل قرآن و سنت, تعبیر سلف اور تحقیقات خلف اور فقہی نظائر کی روشنی میں سامنے آیا. دوسری طرف ان لوگوں نے منہ پر مور سکوت ان لوگوں کے منہ پر مور سکوت تک جو جدید مسائل کے حوالے سے اشتہار کا رونا رو رہے تھے اور علماء حق پر تان روا رکھتے تھے کہ وہ اشتہار کا دروازہ بند کیے ہوئے ہیں. ان مسائل جدید میں ان پر یہ بھی واضح کر دیا کہ اشتہار کی حدود و قیود کیا ہے اور اس کے اہل کون ہیں. غرض حضرت مولانا کی ذات اس وقت بڑی صدر ہندو پاک کے مسلمانوں کے لیے بالخصوص اور پورے عالم کے مسلمانوں کے لیے نعمت غیر مترقبہ سے کم نہیں. اس کا اعتراف نہ صرف بڑی صدر کے علماء نے کیا بلکہ عرب کے علماء نے بھی اس کا اعتراف کیا ہے. چنانچہ ڈاکٹر وابا غلیری کی تحریر اس پر شاہد ہے. حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی مرتضی اللہ علیہ کا نہایت قابل ذکر اور تاریخی کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے شدید تباہی اور اکثر مسماری کے ماحول میں تخلیق و تعمیر کے کاموں کا آغاز کیا. ان کا یہ عمل اس حدیث پاک کے موافق ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر مجھ کو یقین ہو کہ کبھی آنے والی ہے تب بھی ایک کھجور کا پودا زمین پر نصب کروں گا. او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پاک ارشاد میں انسانیت کی تعمیر و تخلیق کی تربیت کے لیے کتنی بشارتیں موجود ہیں. آپ نے اپنی مسائل جمیلہ سے بے غرض دین خدمت کا تصور مستقبل کیا. آپ نے اچھے اور بڑے کام کو اخروی سرخ حاصل کرنے کے ذریعہ بنایا. تعصب اور تنگ نظری کے مقابلے میں شرافت اور حسن نیت پر قائم رکھنے کا درس دیا. جہالت اور گمراہی کا مؤثر علاج تعلیم و تہذیب سے کرنا سکھایا. مایوسی کے اندھیرے میں حوصلے کے دیے روشن رکھنے کی ذمہ داری کا احساس دلایا. ہم آپ کے دارالعلوم سراج العلوم میں تشریف آوری پہ پر تیز دل اور امیر جذبات و احساسات کے ساتھ آپ کا استقبال اور خیر مقدم کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ حضرت مولانا خالد سیف سے برکت سے اس تاجر قائم ہوں. بغیر کسی جوانت کے ہم مولانا سے درخواست ہے اور یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ سامنے جو ہم سامعین ہیں علماء تو ہیں ہی, تشریف فرما اس کے علاوہ سیاہی لوگ کے کچھ طلبا ہیں, علاوہ بھی دیگر مدارس کے بھی طلبا ہیں اور کچھ تیرے گرام بھی ہیں, کچھ ان کے قاضی بھی ہیں.
اس کے علاوہ جو ڈاکٹر حضرات ہیں اور اس کے علاوہ کچھ ایسے نوجوان ہیں جو عالم تو نہیں ہے لیکن تدریس کی طرف ان کا بہت زیادہ رجحان ہے اور سب کو مطالعہ کرتے ہیں. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کر کھانا لے لیے اسی کو فرمائیں. میرے بعد تم
لوگ افتتاح سے ہو گئے ہیں تو میں نے آپس میں یہ تعلقات کیسے رہے ہیں بلکہ ایک عجیب سوال کیا سوال فرمایا ما تعبدون من بعدی اے میرے بچوں تم لوگ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے یہ سوال کسی عام آدمی کا نہیں اللہ کے نبی کا جس کا پورا خاندان نبیوں اور رسولوں میں ہے لیکن اس قدر مرد پر جو فکر ان کو ستا رہی اور جس خیال میں ان کو بے چین و بےقرار کر رکھا ہے وہ یہ کہ میرے بعد میری نسل کے لیے اس کی عبادت کریں گے کس مذہب سے ان کا تعلق ہوگا جب آپ کے فرزندان نے کہا کہ ہم آپ کے خدا اور اسماعیل و اسحاق کے خدا اور آپ کے دادا ابراہیم کے خدا کی عبادت کریں گے تب حضرت یعقوب کو اطمینان ہوا اور اطمینان کے ساتھ انہوں نے اپنی جان اللہ کے سپرد کی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انسان کو اپنے نسلوں کے ایمان کے بارے میں کتنا فکر مند ہونا چاہیے آج ہم لوگوں کا کردار یہ بن گیا کہ ہم اپنے جان ہمارے بارے میں ہمارے بچے بھی ظاہر مسلمان ہی رہیں گے ہمارے نسل تو اسلام ہی کے دائرے میں رہے گی ہمیں ان کے بارے میں کیا فکر کرنی ہے تو ہماری ساری فکر اپنی اولاد کے دکان کے بارے میں مکان کے بارے میں کاروبار کے بارے میں زندگی کے دوسرے مسائل کے بارے میں ہوتی ہے اس کا رشتہ کہاں ہوگا اس کی ملازمت کہاں ہوگی کبھی ہمیں یہ سمجھنے کی مہلت نہیں کہ ان کے دین کا کیا حال ہوگا اور اللہ کے نبی اور پیغمبر کو اپنی اولاد کے بارے میں یہ فکر لگی ہوئی کہ یہ دین ایمان پر قائم رہ گیا ہے میرے بھائیوں اور بزرگوں یہ ایک ایسی آیت ہے کہ آج آپ کے یہاں جو ماحول بن رہا ہے اللہ اس کو کم مناسب و موافق کر پا دے ہر مسلمان کے گھر پر ہونی چاہیے کہ وہ اس حال میں دنیا سے جائے وہ اپنے خاندان کے بارے میں اپنے بچوں کے بارے میں اپنی نسل کے بارے میں مطمئن ہو کہ یہ انشاءاللہ ایمان ہو جائیں گے اس سے بڑھ کر کسی مسلمان کے لیے کوئی نعمت نہیں ہو سکتی میرے بھائی اور بزرگوں مجھے یہاں آ کر پہلے سے میں نے سنا تھا کہ یہاں اس حالت کا کتنا پھوٹ رہا ہے یہاں قادیانیت کا کتنا اٹھ رہا ہے یہاں بعض جو ہمارے ہندو برادران وطن ہیں وہ بھی ہمارے بچوں کو اپنے آشرموں میں لے جاتے ہیں ان کا مذہب تبدیل ہو رہا ہے آپ یقین جانیے یہ مصیبتیں تمام مصیبتوں سے بڑھ کر ایک مسلمان کے لیے یہ بات آسان ہے کہ اس کے مکان کی ایک ایک اینٹ منہدم کر دی جائے ایک مسلمان کے لیے یہ بات آسان ہے کہ اس کے کاروبار کو جلا کر راکھ بنا دیا جائے ایک مسلمان کے لیے یہ بات آسان ہے کہ اس کے حلق کے لہو کا ایک قطرہ وصول کر دیا جائے ایک مسلمان کے لیے یہ بات آسان ہے کہ اللہ کے دین کے لیے اس کے بچے چاول ہیں لیکن ایک مسلمان کے لیے یہ بات ناقابل برداشت ہونی چاہیے کہ وہ خود ایمان سے محروم ہو جائے یا اس کی نسل ایمان سے محروم ہو جائے میں آپ خدا سے درخواست کرتا ہوں اس وقت سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس فتنہ اقتدار کے مقابلے کی طرف توجہ دیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اپنے آپ کو اور اپنے لوگوں کو آگ سے بچاؤ یہ تو اس سے آ رہا ہے یہ وہ آگ ہے جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دوزخ کی آگ 70 بار کھول گئی تب دنیا میں بھیجی گئی تب اس کی تمازت کا حال یہ ہے کہ ہم اس کی ایک چنگاری اپنے ہاتھ پر نہیں رکھ سکتے
اور صرف عالمی انسان کو تباہ کرنے والی چیز عالمی میں انسان ہو سکتا ہے، عالمی میں انسان کی زندگی جا سکتی ہے۔ قرآن نے آنکھ کا ذکر کیا، اپنے آپ کو اور اپنے احبایان کو آنکھ سوچنا چاہیے، کیونکہ پانی تھوڑی مقدار میں گوارہ کیا جا سکتا ہے، ہوائیں اگر ہلکی ہوں تو انسان کے لیے خوشگوار لگتی ہے، آگ ایسی چیز ہے کہ اس کا شعلہ نہیں اس کی ایک چجاری کو برداشت کر دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو تو اشارہ دیا کہ جہنم کے اعمال و افکار میں مبتلا ہو جانا، ایسے عمل اور ایسے فکر میں جو آدمی کو دوزخ کی طرف لے جانے والا ہو، یہ اسی طرح بالکل ناقابل برداشت ہے جیسے انسان کے لیے آگ ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اپنی نسلوں کی ایمان کی حفاظت کی کوشش کریں، اور اس کے لیے تین باتیں ضروری ہیں۔ پہلی بات ضروری ہے باخبری، آدمی ایک دوسرے کے حالات سے باخبر ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے مال بچوں سے، اپنے رشتے داروں سے بالکل بے خبر ہوتے ہیں، مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، بچے یتیم ہیں، عورتیں بیوہ ہیں، ان کی زندگی میں کوئی سہارا نہیں، کہاں سے ان کی زندگی گزر رہی ہے، کون لوگ ان کی مدد کر رہے ہیں، ہم اس کی خبر بھی لیتے ہیں۔ یہ ایمانی شان ہے۔ ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کی مثال جسد واحد کے ایک جسم کی، یہ شبہ بعض ہو بابا، جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے۔ پھر آپ نے جو بات فرمائی وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا جسم کا مزاج یہ ہے کہ طلبے میں بھی اگر طاقت چھپ جاتا ہے تو انسان کی آنکھیں اس کے لیے رونے لگتی ہیں۔ تو اس میں دو پہلو، ایک پہلو تو یہ ہے کہ ایک مسلمان پر بھی کوئی مصیبت آئے تو دوسرا مسلمان اس کا درد اپنے سینے میں محسوس کرے، کیونکہ دوسرا پہلو بھی ہے جو عام طور پر علماء بھی اس پر غور نہیں کرتے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ طلبے میں کانٹا چبھا اور دل بے چین ہو گیا، دماغ میں سکون ہو، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے پورے جسم میں سگنلنگ کا ایک نظام قائم کر رکھا ہے، جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں، کہیں ایک کانٹا چبھتا ہے تو یہ کہ ہمارے جسم میں باخبری کا اور سگنلنگ کا نظام ہے، وہ فوراً دماغ کو اس کی اطلاع کرتا ہے، اور پھر دماغ انسان کے پورے وجود کو متحرک کرتا ہے، آواز ہوتی ہے، حال بے چین ہوتا ہے، قدم ہاسپٹل کے قدم بڑھتے ہیں۔ تو اس حدیث میں اس بات کی طرف یہ اشارہ ہے کہ مسلمانوں میں ایک نظام باخبری کا ہونا چاہیے، کس مسلمان پر کیا حالات پیش آ رہے ہیں، دنیا کے اعتبار سے کیا حالات پیش آ رہے ہیں، دین کے اعتبار سے کیا حالات پیش آ رہے ہیں، ہم اس کے معاملے میں باخبر۔ اس لیے کہ جو خفیہ انتظامی تنظیمیں ہیں وہ ڈرے پاؤں کام کرتی، آپ کے گھر کا ایک بچہ گمراہ ہو رہا ہے آپ کو خبر نہیں ہے، ہمارے گھر کے ایک بچے غلط راستے پر جا رہی ہیں خبر نہیں ہے۔ تو سب سے پہلی ضرورت یہ ہے کہ آدمی مسلمانوں کے بارے میں، اپنے سماج کے بارے میں ہم باخبر رہنے کی کوشش کریں، کہیں کسی فتنے میں مبتلا نہیں ہو رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کا مزاج یہ تھا کہ اگر نماز میں ایک آدمی نہیں آتا تو لوگ فوراً اس کے گھر پہنچ جاتے، کیا ہوا تو نماز کے لیے نہیں آیا، یعنی باخبری کا ایک نظام تھا ایک دوسرے سے بات کرنے۔ تو پہلی ضروری بات تو یہ ہے لوگوں نے اپنی مزاج بنائی کہ بھائی تمہارے پاس کوئی نئی دعوت لے کر آئے جس پر تم آج تک عمل کرتے رہے اس کے برخلاف آدمی کو چیز لے کر آئے تو تم فوراً بڑھنے ذمہ داروں سے رجوع کرو تاکہ صحیح صورت حال لوگوں کے سامنے نہ ہو۔ تفصیل کا موقع بھی مولانا خود بتا تھا کہ آندھرا پردیش میں حیدرآباد میں رہتا ہوں، وہاں ایک مشہور تاریخی جگہ ہے چار مینار،
کہ پورا علاقہ مسلمانوں کا رمضان مبارک کے مہینے میں میں وہاں اپنی گاڑی سے گزرتا ہوں. میں نے دیکھا کہ 100 راستے میں مسلسل ہر گزرنے والے کو بہت خوبصورت رسالہ دیتا ہے السلام کے نام سے. ہر گاڑی والے کو اور چلنے والے کو, اور چونکہ افطار کا وقت پڑی تھا سب لوگ لے کر رکھے ہیں آ جانا, ہم نے بھی لے کر رکھ دیا, اس کو تو دیکھا نہیں. بعد میں جو الٹ پلٹ کے دیکھا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ یہ کہیں سائیکل کا لٹریچر تو نہیں, اس کا سرغلط پر ٹارگیٹ پر حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق آئے تو اس کا ترجمہ, اور اس کے اندر جو مضامین تھے اس میں حضرت ابراہیم کے واقعات اور انجیل کے لیے انجیل شریف, اور جو حضرت عیسیٰ کے حوالے یا حواریوں کے حوالے ان کے خیال کے مطابق ان کا نام اس طرح کہ حضرت یوحنا رضی اللہ عنہ اور حضرت لوقا رضی اللہ عنہ نے فرمایا. عام مسلمان اگر اس کو پڑھے تو وہ یقیناً یہ سمجھے گا کہ شاید یہ مسلمانوں کا لٹریچر. تو یہ میں اس کے نام کو کس طرح دھوکہ دینے کی کوشش کی جاتی ہے. قادیانی حضرات آتے ہیں ان لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی مسلمانوں میں بہت سی جماعتیں ہیں, ایک جماعت میرے لیے احمدی جماعت سے ہمارا تعلق ہے, ہم بھی وہی کلمہ پڑھتے ہیں, ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں, مسلمان کو کٹھا کرتے ہیں. اگر کوئی آدمی سور کا گوشت کو سور کا گوشت کہہ کر بیچے تو مسئلہ نہیں, لیکن اگر کوئی آدمی سور کے گوشت کو بکری کا گوشت کہہ کر بیچے تو ظاہر سے آدمی کے لیے بچنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے باخبری, علماء کی ذمہ داری ہے, دین کار کرنے والوں کی ذمہ داری ہے, معاشرے کا باشعور لوگوں کی ذمہ داری ہے. جیسے مشہور ہے کہ آپ کو صبح کا ناشتہ احباس ہوتا ہے, آدمی چاہتا ہے اپنی ریاست کی اپنے ملک کی پوری دنیا کی خبریں اس کے سامنے ہوں, تو اپنے سماج کی دینی خبریں بھی حاصل کرنے کی کوشش کی, ایک ضروری بات تو یہ. دوسری ضروری بات یہ ہے اپنے بال بچوں کی تربیت پر وقت دینا. اس میں تو سب سے بڑی کمی ہم لوگوں کی وجہ ہوئی ہے کہ مادیت کی جو دور ہے کیسے 100 کے 1000 بنائے جائیں, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اپنی اولاد کے مقابلے میں لوگوں کی توجہ اپنے کاروبار کی طرف ہو. علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے مشہور سیرت کی کتاب ہے, انہوں نے سنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 24 گھنٹے کے معاملات کو جمع فرمایا, تو ان معاملات میں سے جو انہوں نے بیان کیا وہ یہ ہے کہ حضور کا معمول یہ تھا کہ عصر کی نماز کے بعد تمام ازواج مطہرات ہم سب کی پاک مائی ان کے یہاں اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے, گویا ایک طرح سے آپ گشت فرماتے, کوئی بات ان کو کہنی ہوتی تو کہتے, کوئی ان کی ضرورت ہوتی تو اس میں مدد فرما دیتے. یہ اصل سے لے کر مدد کرتے ہیں. جن بیوی کی باری ہوتی ہے جہاں اس شب کا قیام ہوتا مغرب کے بعد آپ وہاں مقیم ہو جاتے اور تمام ازواج مطہرات اور حضور کی صاحبزادیاں سب وہیں جمع ہوتی, مغرب سے عشاء تک آپ کا وقت اپنے گھر والوں کے ساتھ گزرتا, کسی کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہوتا, بعض عورتوں کے مسائل ہوتے براہ راست حضور سے پوچھنے کا اختیار ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے صحابیات آ کر عرض کرتی, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کر لیتی اور ان کو مسئلہ بتا دیتی, بکرے سے عشاء تک کا پورا وقت میں جاتا. عشاء کے بعد کا معمول یہ تھا کہ نماز پڑھ کر آپ فوراً اس ان بیوی کے یہاں آ جاتے جن کے یہاں آپ کی باتیں بات وہاں بدل سکتے آپ, لیکن جو خاندان کے لوگ تھے وہ عشاء کے بعد بھی بعض دفعہ اپنے بچوں کو اپنی تربیت کے لیے حضور کے خدمت میں بھیجتے تھے,
جیسے حضرت عباس جاننا چاہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد کا معبود مبارک کیا ہے, تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے جس کی عمر کم تھی اس وقت ان سے یہ فرمایا کہ جب حضور تمہاری خالہ حضرت محمود کے یہاں جب آئی ہو رضی اللہ تعالیٰ نے تو اس دن تم حضور کے ساتھ جا کے لاتے جاتے تو حضرت عبداللہ ابن عباس آئے فرماتے ہیں کہ حضور اور میری خالہ حضرت محمود ایسے سو گئی اور سنانے نے حضور نے کو سنا دیا اور پھر حضور کے گزار کا معلوم تھا تحجد کا اس طریقے کے لیے اس نے کہا اس پورے معمول کو حضرت عبداللہ ابن عباس صلی اللہ علیہ نقل کیا اس سلسلے میں سب سے اہم روایت حضرت عائشہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی ہے حضور کے لیے استنجا کا پانی رکھا وضو کا پانی رکھا حضور کے ساتھ نماز پڑھی تو یعنی عشاء کے بعد کا جو وقت تھا وہ بھی طبیعت کو استعمال ہوتا تھا میں یہ بتانا چاہتا ہوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصل سے لے کر عشاء تک کا وقت تو اتنی مصروفیت کے باوجود آپ اللہ کے نبی و رسول ہیں آپ مسلمانوں کا قاضی ہیں آپ اسلامی فوج کے سپہ سالار ہیں آپ مسلم مملکت کے حکمراں ہیں آپ پوری انسانیت کے دائی ہیں اتنی مصروفیت حضور کی نہیں ہوتی لیکن اس کے باوجود اصل سے لے کر عشاء تک کا وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھا اپنے اہل خاندان کی تربیت اور بعض اوقات شاید باقی اور طبیعت فرمائے رکھتے تھے اب ہم اور آپ اپنے سینوں میں گروانوں میں جھا کر دیکھیں ہم اپنے بچوں کی تربیت کے لیے کتنا وقت دیتے ہیں میں سمجھتا ہوں شاید ہفتے میں بھی تو چار گھنٹہ نہیں دیتے کھانے پینے میں تفریح میں تو وقت دیتے ہیں لیکن بازار مسلمانوں کا یہ ہو گیا کہ صبح نکلے کاروبار کے لیے آفس کے لیے شام میں واپس آئے کھانا کھایا آپ کے یہاں دکانیں جلد بند ہو جاتی ہیں دوسرے علاقوں میں دیر سے بند ہوتی ہیں رات دیر گئے آئے کھانا کھایا ٹی وی دیکھا سو گئے بعض تو ایسے ماں باپ ہیں کہ جن کی ملاقات اپنے بچوں سے ہفتے میں بھی ہوتی ہے کیونکہ جو باپ ہے ان کی صبح دیر سے ہوتی بچے اس سے پہلے اسکول چلے جاتے ہیں اور ان کی رات بھی دیر سے ہوتی ہے بچے پہلے سو جاتے ہیں اس کے بعد وہ پہنچتے ہیں یہ بچوں کے ساتھ بہت بڑی تنقید ہے ناانصافی ہے بچوں کے ساتھ جیسے ان کو کھانا نہ دینا ان کے ساتھ ظلم ہے جیسے ان کو کپڑا نہ دینا ان کے ساتھ ظلم ہے جیسے ان کی تعلیم کا انتظام نہ کرنا ان کے ساتھ ظلم ہے اسی طرح ان کی تعلیم و تربیت سے غافل ہو جانا دینی تربیت سے یہ بھی ان کے ساتھ ظلم ہے تو یہ بہت بڑی ضرورت ہے کہ والدین اپنے بچوں کی تربیت کے سلسلے میں حساس کئی واقعات کئی لوگوں نے پوچھتے رہتے ہیں آدمی صاحب پوچھ رہے تھے کہ صاحب پڑا ہوا بات ہی میرا بچہ ایک ایسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے ہم کو رشتہ پسند نہیں ہے دینی اعتبار سے کبھی لڑکیوں کا معاملہ آتا ہے کہ فلاں لڑکی سے شادی کرنا چاہتی ہے حالانکہ وہ لڑکا ایسے لائق نہیں ہے کوئی عادت ہوگا یہ بگاڑ ایک دن میں پیدا نہیں ہوتا یہ آہستہ آہستہ ترقی کرتا ہے اور ہماری غفلت کی وجہ سے بانٹا جاتا ہے اور جب نوبت وہاں پہنچ جاتی ہے جب ہم اولاد روک نہیں سکتے تب ہماری آنکھیں دکھتی تو یہ بھی اولاد کا ایک بڑا حق ہے کہ ان کی تعلیم و تربیت پر توجہ دی جائے تو پہلی چیز بات کر رہی ہے دوسری چیز اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کی طرف توجہ اور تیسری چیز جو اس کے ساتھ ضروری ہے وہ تمام مسلمانوں کے مسائل دینی تعلیم کی فکر ان کے دین کی فکر ان کو دین کی طرف بلانے کی کوشش دیکھیں شریعت میں کچھ احکام وہ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے نجات کا مدار رکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اعمال پر بیعت لیتے تھے آپ کا نام شہادت پر بیعت لیتے تھے نماز پڑھنے پر روزہ رکھنے پر زکوٰۃ دینے پر حج کرنے پر زنا نہ کرنے پر چوری نہ کرنے پر غیبت نہ کرنے پر ان چیزوں پر آپ بیعت فرمایا کرتے تھے کچھ مسائل وہ ہیں جن میں مدار جو مدار نجات نہیں جن میں شروع سے
اہلِ علم کے درمیان ایک سے زیادہ رائے نہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ جو اصل بنیاد ہے دین کی ادھر سے ہم لوگ ہو جاتے ہیں بے توجہ, اور جو فروعی مسائل ہیں جن کو دین میں وہ اہمیت حاصل نہیں ہے ان کو ہم بنا لیتے ہیں اپنے غور و فکر کا, کوششوں کا محرف, تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی اصل جگہ سے ہٹ جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طور پر میں بتاؤں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے پر بیعت لی, طریقہ نماز پر بیعت نہیں لی, نماز کیسے پڑھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کرنے پر بیعت لی, طریقہ حج پر آپ نے بیعت نہیں فرمائی, کیونکہ نماز بنیاد ہے اس کے بارے میں اللہ کے یہاں سوال ہے. لیکن نماز کے اگر ایک سے زیادہ طریقے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں تو ان میں کسی بھی طریقے پر آپ نے نماز پڑھی یا آپ کی نماز ہو جائے اس کے بارے میں سوال نہیں. اس مزاج کو صحابہ جانتے تھے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی ایک کتاب مرتب فرمائی, مؤتا امام مالک عام لوگوں کے لیے کہ اور امر کو جانتے تھے اخلاص کے ساتھ مرتب. جب امام مالک نے یہ کتاب لکھنی شروع کی تو سات آدمیوں نے اسی نام سے مؤتا کے نام سے کتاب لکھنی شروع کی, اور لوگوں نے امام مالک سے عرض کیا ان کے شاگردوں نے کہ حضرت آپ کی کتاب کا کیا انتظار ہوگا, سات لوگ لکھ رہے ہیں. فرمایا لکھنے دو, جو کتاب اخلاص سے لکھی جائے گی وہ باقی رہے گی اور اس کو باقی رہنا چاہیے, اور جو کتاب صرف مقابلے کے جذبے سے لکھی جائے گی وہ ختم ہو جائے گی. تو آج دنیا میں مؤتا امام مالک ہے اور اس کے مقابلے میں جو کتابیں لکھی گئی ان میں سے کوئی موجود نہیں. تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے اس زمانے کی حکومت بہت مبست ہے. جو عباسی خلفاء ہیں اس میں تین بادشاہ امام مالک کے شاگرد ہے والا تھا, تو دو بادشاہوں نے امام مالک سے ایک بار دیگر خواہش کی کہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ آپ کی اس کتاب کو ہم غلاف الکعبہ سے لٹکا دیتے ہیں اور پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کا حکم نافذ کر دیتے ہیں کہ آپ سب کو انہی کے مطابق زندگی گزارنی ہے. اب اگر میرے جیسا کوئی نفس پرست آدمی ہوتا تو خوشی سے پھولے گی سماتا کے بعد پوری دنیا میں ہماری کتاب چلے گی, لیکن امام مالک کی خشیت کی اور اخلاص کے بعد امام مالک نے اللہ نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف اعمال ہوتے ہیں, مختلف صحابہ نے حضور کے مختلف عمل کو نقل کیا ہے, وہ مختلف شہروں میں گئے ہیں. جس شہر میں گئے ہر صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی عمل کو نقل کیا ہے, اس کے مطابق وہاں کے لوگ عمل کرتے ہیں. اس لیے آپ ایسا نہ کیجیے, امت کو اس کے مطابق عمل کرنے دیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اخلاص کی بات ہے کہ انہوں نے اس کو یہ نہیں سمجھا کہ جو ہمارے ظاہر ہے تمام لوگوں کو اسی پر عمل کرنا چاہیے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے احباب الام, بڑی ممتاز کتاب ہے, انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ نبی علی مجھے جو برائی سے منع کیا جاتا ہے, فرماتے ہیں کہ برائی سے روکنے سے مراد وہ برائی ہے کہ جس کا برائی ہونا متفق ہے. جو مسائل میں فقہا کے درمیان اختلاف ہو اور آپ کی رائے میں تو یہ صحیح ہے اور دوسری کی رائے میں تو یہ صحیح ہے, تو آپ کو دوسرے کو اس عمل سے روکنا چاہیے, وہ اس دائرے میں نہیں آتا. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ بڑے محدث گزرے ہیں, جن واسطہ امام بخاری کے بھی استاد ہیں, فرمایا کرتے تھے کہ اگر صحابہ تمام مسائل میں ایک ہی بات پر متفق ہو جاتے تو ہم کو خوشی نہیں ہوتی. ہمیں اس سے خوشی ہے کہ انہوں نے اختلاف رائے ہے, اس کا ہمیں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک رائے پر عمل کرنا دشوار ہو جائے تو ہم دوسری رائے پر عمل کرتے ہیں, اور ہمیں اطمینان رہتا ہے کہ یہ بھی حضور کے ایک صحابی کا عمل ہے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت قیامت تک کے لیے,
اسی لیے آپ پر نازل ہونے والی کتاب قیامت تک محفوظ رہے گی قرآن. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال جو آپ نے ارشاد فرمائے اور آپ کے افعال معمولات جن کو آپ نے انجام دیا حدیثوں کی شکل میں قیامت تک محفوظ ہے. اور اسی طرح حضور کی مختلف سنتوں کو امت کے مختلف طبقوں نے اپنے عمل کے ذریعے محفوظ کر دیا ہے. کسی نے آمین زور سے کہا, کسی نے آمین آہستہ کہا, کسی نے ایک بار دفعہ بیان کیا, کسی نے ایک سے زیادہ دفعہ بیان کیا. اس طرح اللہ نے حضور کی تمام سنتوں کو امت کے تعاون کے ساتھ قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا, جو موجودہ ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے ان میں سے کسی عمل کو حقیقی سمجھنا دراصل حضور کی سنت کو حقیقی سمجھنا ہے. تو میں اصل میں اس بحث کا زیادہ جان کر کے لمبی بحث اس میں جانا نہیں چاہتا. علماء نے کبھی ان اختلافات کو ایسا اختلاف نہیں بنایا جس کی وجہ سے کوئی نزاع پیدا ہو. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نماز فجر میں جو آیت نور پڑھنے کا پایا, لیکن بغداد میں جہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر ہے تو نماز فجر میں دعا قنوت نہیں پڑھی. تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آج آپ نے دعا قنوت کیوں پڑھی؟ تو امام ابو حنیفہ کی قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ مجھے اس صاحب قبر سے حیا آتی ہے کہ میں ان کے شہر میں آ کر بھی اسے اختلاف کروں, مجھے اس سے حیا آتی ہے. یہ ایک تو امام شافعی کا اخلاص ہے اور دوسرے یہ ہے کہ وہ احکام کے درجات سے واقف تھے, احکام کے نتائج سے واقف تھے کہ کون سا حکم اس درجہ کا ہے کہ اس پر اصرار کرنا چاہیے اور کون سا حکم اس درجہ کا ہے کہ اس پر اصرار نہیں کرنا چاہیے. میرے بھائی اور بھو, میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان مسائل کو کبھی سبق کے ثابت نہیں ہے, دین میں اساسی اہمیت ہے. ہم سب قبر میں یہ سوال ہوگا کہ تمہارے رب کون ہے, تمہارے رسول کون, اور یہ سوال ہوگا حشر میں تم نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی. یہ سوال نہیں ہوگا کہ تم نے کس طریقے پر نماز پڑھی. اسی لیے علماء نے لکھا کہ جو فقہی اختلافات ہیں یہ قابل دعوت نہیں, دعوت دین کی ہے, دعوت کسی خاص مسلک کی نہیں, تبلیغ دین کی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی تبلیغ کا حکم دیا. جو مسالک ہیں, جو فروعی اختلافات ہیں, ان کی تبلیغ نہیں, یہ قابل تبلیغ نہیں ہے, قابل ترجیح ہے. جو عمل آپ کو بہتر سمجھ میں آتا ہو اور ایسے عالم سے آپ نے معلوم کیا ہو جس پر آپ کو اعتماد ہو, خود اس پر عمل کر لیجیے. یا پھر دوسروں کو دعوت دینا کہ تم اس پر عمل کرو, یا دوسروں کو یہ کہنا کہ تمہارا عمل اس کے خلاف اس کے غلط ہو گیا, یہ جائز یہ ہے نہیں. صحابہ کے دور میں خود اختلاف ایسا ہوتا. بخاری شریف کی روایت ہے, حج کا موقع ہے, صحابہ منا اور عرفات کا میدان ہے, اپنے فراغ ادا کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ انجام حج میں ایک ذکر ہے تلبیہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد لله لبیک لا شریک لک. یہ ذکر ہے, ایک تلبیہ تشریق, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. صحابی کہتے ہیں گنا من یکبر, ہم میں سے بعض لوگ وہ تھے جو تکبیر تشریف میں رہتے بلند آواز میں, ولم یقدر علیہ, ان پر پسینے نکیر نہیں کی. وگنا من یربی, اور ہم میں سے بعض لوگ وہ تھے جو تکبیر کہے, ولم یقدر علیہ, ان پر نہ کوئی نکیر نہیں کی. ارے صحابہ اس مزاج کو سمجھتے تھے کہ یہاں دونوں طرح کے ذکر کی گنجائش ہے, اس لیے اپنے اپنے ذوق کے مطابق جس کا جی چاہا اس نے تربیت کا, جس کا جی چاہا اس نے تربیت تشریح کا. تو میں اصل میں اس مسائل پر بھی بحث نہیں کرنا چاہتا, مگر میں اس ذریعے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ بعض دفعہ غیر ضروری بحثیں آدمی کو اصل مسئلے سے داخل کر دیتی. افسوس اس بات پر ہوتا ہے, اصل مسئلہ ہے مسلمانوں کے ایمان کو بچانا, اصل
اصل مسئلہ ہے انسانیت کو اللہ کے دین کی طرف لانا جس کے لیے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں. اصل مسئلہ ہے امت کو فتنہ اقتدار سے محفوظ رکھنا. لیکن جب ہم اس طرح کے مسائل الجھ جاتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اصل مسئلے سے ہم غافل ہو جاتے ہیں. آپ لوگوں نے تاریخ پڑھی ہوگی فتح بیت المقدس کی. جب صلاح الدین ایوبی دارے نے بیت المقدس کو فتح کیا اور سجدی جنگ میں فیصلہ کن شکست دی عیسائیوں کو, جب بیت المقدس میں داخل ہوئے تو اس وقت عیسائی علماء کے درمیان مناظرہ چلا. وہ مناظرہ یہ تھا کہ آسمان افضل ہے کہ زمین افضل ہے. کچھ لوگ کہتے تھے کہ آسمان افضل ہے کہ اللہ کے عقیدے کے مطابق, اور ہمارا بھی عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان کو اٹھا لیا گیا, اور کچھ لوگ کہتے تھے افضل ہے کیونکہ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ کو پھانسی دی گئی اور تین دن وہ زمین کے اندر دفن ہے اور کہتے زمین افضل ہے. تو وہ آسمان افضل کا زمین افضل کے بحث میں ہے اور مسلمانوں نے زمین میں اس کو فتح کر دیا. مجھے کبھی خیال ہوتا ہے کہ کہیں ہم لوگ اسی روایت کو تو نہیں پہنچ گئے کہ ایمان کی سرحدیں ٹوٹ رہی ہیں, ہمارے مسلمان بھائی مرتد ہو رہے ہیں اور ہماری توجہ ان غیری اور ضمنی مسائل کی طرف جس کو کبھی دینی نجنی اہمیت نہیں دی گئی, تو مسائل کی طرف ہماری توجہ. تو اس لیے میں آپ حضرات سے درد مندانہ درخواست کرتا ہوں, چاہے آپ کسی وقت نظر کے حامل ہوں, یہ وقت نہیں ہے کہ آپ ایسے اختلافات میں اپنے پوچھیں. جب گھر میں آگ لگتی ہے کسی کے تو آدمی یہ نہیں دیکھتا کہ اس وقت کیا ہے, سب لوگ مل کر چاہتے ہیں کہ پانی کا ڈور ڈالے تاکہ آگ بجھے, وہ گھر میں محفوظ رہے اور اس پڑوس کے لوگ بھی محفوظ رہے. تو اس وقت گھر میں آپ کے آگ لگے گی, سب لوگ مل کر اس آگ کو بجھانے کی کوشش کریں, اور ورنہ میدان حشر میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا ہوگا تو آپ کو شرمندگی اور رسوائی سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں. میرے بھائی اور بزرگوں, ایک بات اور پھر میں کہہ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. امت کا اتحاد ہوا, اتحاد کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ سارے لوگ اپنی سوچ چھوڑ کر ہمارے ساتھ آ جائیں, یہ اس دنیا میں ممکن نہیں. اللہ نے جو انسان کے اندر عقل رکھی ہے اور جس میں سوچنے کی صلاحیت رکھی ہے تو ہر آدمی کی سوچ میں اختلاف ہوتی ہے ہر چیز میں. کسی کو سفید رنگ پسند ہے, کسی کو کالا پسند ہے, کسی کو سرخ پسند ہے, اللہ ہی نے اختلاف اضافہ رکھا ہے, اس کو ہم آپ پتہ نہیں کر سکتے. لیکن اتحاد کا مطلب ہوتا ہے اختلاف کے باوجود اتحاد. اختلاف رائے ہے میرے درمیان, لیکن امت کے مشترک مسائل کے لیے اور دین کی سرگرمتی کے لیے ہم سب ہوتے ہیں. یہ مزاج ہم اپنے اندر کر رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اتنا اس کا لحاظ تھا, میں اس وقت تفصیل نہیں جانا چاہتا, لیکن بعض ایسی چیزیں جو گناہ ہیں امت میں اتحاد کو برقرار رکھنے کے لیے آپ نے ان کو بھی کرا رکھا. جھوٹ بولنا گناہ ہے, کیسا گناہ ہے؟ گناہ کبیرہ. لیکن حضور نے فرمایا کہ دو مسلمانوں کے دلوں کو جوڑنے کے لیے اگر جھوٹ بولنا پڑے تو جھوٹ بولو تاکہ ان میں صلح ہو جائے. اتنی زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی وحدت کرا دی اور عمل اللہ نے اس کو برت کر دکھایا. ایک ایک انسان کے ہم لوگوں کا مزاج یہ ہو گیا اگر کسی نے اختلاف کیا ہے تو نہ اس کی کیا ہے جانے دو. حضور نے امت کا مزاج نہیں بنایا. قاضی ریاض کی یہ کتاب اس سیرت پر الشفا فی حقوق المصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کیا ہے بولتا ہوں, اس میں حضور نے واقعہ نقل کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, ایک صاحب کے ہاتھ کیا ہے کہنے لگے کچھ عنایت فرمانی, حضور اندر تشریف لے گئے کچھ لا کر دے دیا. ویسے بھی آپ کے پاس
جمع کر لیتا ہے نہیں کیا کچھ عرب کے لوگ چونکہ صابر نہ ہوتے ہیں جو بات دل میں ہوتی ہے زبان پر بول دیتے ہیں کہنے لگے ما احسن تو ما اجمل تھا یہ آپ نے کوئی بڑے اچھے اخلاق کا سلوک نہیں کیا اچھا سلوک نہیں فرمایا کیونکہ اللہ کے نبی اور پیغمبر کو حکومت ہی ہے صحابہ کی آنکھیں چل رہی ان کی آستینیں چل رہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا فرمایا صحابہ بڑوں کا پھر اندر تشریف لے گئے پھر کچھ اور خواب ہو جا کر نیا فرما دیا اب وہ بہت خوش ہو گئے کہنے لگے قد احسن تھا قد اجمل تھا کیا کہنے ہیں آپ کے آپ نے تو بڑے اعلیٰ اخلاق کا سلوک کیا بہت اچھا سلوک فرمایا دیہات کے لوگ جلدی خوش نہیں ہو جاتے اس کے بعد حضور صحابہ سے مخاطب کیا وہ میں اس کو بتایا حضور نے فرمایا ایک شخص کی اونٹنی بھی لگی اور جتنے جانور ہیں اس میں اونٹ سب سے زیادہ بھی رکھا لوگ اس کو پکڑنے کے لیے نہ ہو لوگ جتنا دوڑتے جاتے ہیں اس کی ہاتھی رکھتی ہے مالی کو خبر ان کو دبا رہا ہے لوگوں کو منایا گیا بھائی تمہیں دبائے مچھلی کو مچھلی اور پیار کے ساتھ اپنے مچھلی کو آواز دیا ہاتھ اس کے چارہ گئے دور سے چارہ دکھا گئے اونٹنی واپس آ رہی ایک ہاتھ اونٹنی کی پیٹ پر پھیرتا جاتا ہے ایک ہاتھ سے چارہ کھلا کر رہتا یہاں تک کہ اس کو اپنے گھر واپس لے آیا حضور نے فرمایا کہ لوگوں جب میری امت کا کوئی آدمی منٹ جاتا ہے تو اپنی گدتی ہوئی اونٹنی کے ساتھ اونٹنی کے مالک کا بھی معاملہ ہوتا ہے وہی معاملہ میرا اس گدتے کی امتی کے ساتھ ہوتا ہے ایسی محبت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سینے میں امت تھی اور کیسے آپ چاہتے تھے کہ اس عبادت کی ایک ایک اینٹ محفوظ رہے اس طرح حضور نے امت کو جوڑا ہے اگر ہم امت کو اپنی بے اقداری اور ناسمجھی کی وجہ سے توڑیں کیا ہم وہ دکھائیں گے قرآن اللہ کو اور کیسے ہم سامنا کریں گے اس کو اللہ سے اس لیے ہم اگر ہماری خود اور خلاصہ یہ ہے مسائل بہت ہیں اور ہر جگہ ہیں کچھ مسائل کی نوعیت بدلی ہوئی ہوتی ہے ہر جگہ مسائل لیکن اس وقت آپ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ اپنی نسل کی اور آنے والی نسلوں کی ایمان کی حفاظت کا مسئلہ ہے اس کے لیے آج کو نمبر ایک باخبر ضروری ہے اپنے سماج سے باخبر ہونا نمبر دو اپنے بچوں کی تربیت اور اس کو وقت دینا ضروری ہے نمبر تین پوری امت کے لیے فکر مندی ضروری ہے اور اس فکر مندی کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسائل جو دین میں جن کی اہمیت ہے اور جو ہمارے معاشرے میں مسلمانوں کے درمیان اختلاف کا سبب بن گئے ہیں جس بات کو آپ صحیح سمجھتے ہیں اس پر عمل کرتے ہوئے دوسروں کو آپ غلط نہ سمجھیں اور دوسروں کو ساتھ لے کر ان مسائل پہ بھی اپنا قدم آگے بڑھائیں جو اس وقت آپ کے لیے تازہ ہیں یہ علماء کا بھی طریقہ ہے یہ دینی کام کرنے والوں کا بھی فریضہ ہے اور یہ مسلم سماج کے باشندوں لوگوں کا بھی فریضہ ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس تعلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے نسلوں کے ایمان کو محفوظ رکھے اب کیا ہے تو رکھوں اس کو سوال ہے کہ ملک اور معاشرے نہ کر جو سوالوں کے لیے میں مناسب سمجھوں گا اس کا جواب دوں ملک اور معاشرے میں جو بدلوانے بدلنے دراہدی پھیلی ہوئی ان پر قابو کیسے پائے گئے کیا اس کے لیے دعوت موجود رہے گی یا قسمت موجود رہے گی اگر دعوت موجود رہے گی تو اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے اگر حکومت موجود رہے گی تو اس کے لیے ملکی انتظامیہ کے خلاف آواز بلند کر سکتے ہیں جن کی مدد سے تمام بدلواریوں کو فروغ میں لے جاتا لیکن شریعت میں بڑی واضح رکھنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی برائی کو دیکھو
تو جہاں تو طاقت کا استعمال کر سکتے ہو اس کے پر کتنا زمانہ ہو وہاں تم طاقت کا استعمال کرو ہم کتنی کیا مطلب ہے طاقت کا استعمال کرو یعنی جن کو رشتے کے اعتبار سے یا قانون کے اعتبار سے تم مجبور کر سکتے جیسے آپ کا بچہ ہے ابھی اس عمر میں ہے کہ آپ کا دباؤ قبول کر سکتا ہے آپ اس کو مجبور کیجیے اس کو لیکن جن کو آپ مجبور نہیں کر سکتے قانون آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتا یا حالات آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتے وہاں صرف زبان سے نہیں جلو کر کریں گے اور ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے اور زبان کا استعمال طاقت سے اس کا فائدہ کم نہیں ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ رفیقکم یحب الرفق ویعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف اللہ تعالیٰ نرمی برتنے والے نرمی پر وہ نتائج مرتب کرواتے ہیں جو نتائج سختی پر مرتب نہیں کرواتے اور نرمی کو پسند کرواتے ہیں تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ محبت کے ساتھ آپ سماج تک پہنچے اور ان کے ملا کے بدلنے کی کوشش کریں حکومت سے ہم لگا کر سکتے ہیں قانون کے دائرے میں رہتے ہیں قانون میں اس بات کی اجازت ہے کہ اگر حکومت کو غلط کام کر رہی ہے تو آپ پرانے ذریعے پر اس کے خلاف آواز بلند کریں جو مسلمان ممبران ایسے کرے ہیں پارلیامنٹ میں ان کو تیار کریں اگر آپ اس قانون کے خلاف آواز بلند کیجیے تو جو کر سکتے ہیں وہ کریں لیکن امن کے اور قانون کے دائرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں 13 سال رہے اور سین کاروں میں شرک کو درج کر اتنی تکلیف لوگوں کو ہوتی رہی جس کی وجہ سے جس کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا تبدیل توحید کے لیے اس کے سامنے نظر توحید کے شرک کو رہا ہو کتنی تکلیف ہوتی رہی ہوگی لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال تک دوڑا کیا کیونکہ آپ سمجھ رہے تھے کہ اس کا وقت نہیں آیا اور جب اللہ نے دے دیا مکفرہ ہو گیا تو ایک دوڑا ہی کمایا اور وہاں سے ختم کر دیے اس لیے آج کے حالات میں صحیح طریقہ یہ ہے کہ دعوت کے ذریعے اصلاح کے ذریعے آج جو ذرائع ابلاغ ہیں ان ذرائع ابلاغ کو حاصل کر کے آپ ان برائیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں اور اس انداز پر کریں جس کے اندر میں نے کل اپنے بار دوستوں کے ساتھ ایک جگہ گیا تھا تفریحی جگہ تھی تو بعض لوگوں کو یہ خیال ہوتا ہے کہ سب بچے جان کے وہاں تو میں نے یہ کہا کہ میرے رائے یہ ہے کہ آج کل جو بچے اسکول میں پڑھتے ہیں ماں باپ کا مزاج یہ ہونا چاہیے کہ تم اسکول کے لڑکے لڑکیوں کے ساتھ تفریح ہونا چاہو ہم تم کو تمہیں دل لے کے جائیں ہم تمہارے ساتھ چلیں کھانا جیسے بنا کر لے کر چلیں گے پارک میں پھر گزاریں گے تم وہاں کھانا بھی کھاؤ گے تم وہاں کھیلو گے تم وہاں نماز بھی پڑھو گے تم وہاں کچھ ہم کو آیات بھی سناؤ گے ہم تم کو انعام بھی دیں گے آئس کریم بھی کھلائیں گے اس طرح آپ اس پر رخ ہو سکتے ہیں اگر آپ بچوں کے ساتھ وہ معاملہ کرنا چاہیں جو بزرگوں کے ساتھ کیا جاتا ہے تو میں بغاوت کر رہا ہوں اس کا سلیقہ بھی ہونا چاہیے کہ آج کے حالات میں ہم لوگوں کی اصلاح اس طریقے پر کر سکتے ہیں جو آج کا مزاج ہے تو اس کی ضرور کوشش کرنی چاہیے اور اسی سے تبدیلی آتی ہے زور زبردستی سے تبدیلی نہیں آتی ہے بلکہ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ زور زبردستی سے اور ضد پیدا ہوتی ہے ایک سوال اس میں یہ ہے کہ زکات و صدقات اس لیے کہ قرآن نے ہر جگہ کہا اقیم الصلاۃ و آتی زکاۃ
تو یہ جائز اقرار کے معنی کسی کو اس کے مالک بنا دینا ہے. تو اس میں یہ شکل ہو سکتی ہے کہ جیسے آپ نے ہاسپٹل قائم کیا اس میں انور غریب ہر طرح کے لوگ علاج کے لیے آتے ہیں, لیکن اگر کوئی آدمی باقی زکوٰۃ کا مستحق ہے تو آپ زکوٰۃ کے فنڈ سے اس کو دوا دیا جائے, کیونکہ دوا کا آپ اس کو مالک بناتے ہیں. یا اس کو ٹیسٹ کرانا ہے, اس کے پاس پیسے نہیں, آپ زکوٰۃ کی مدد سے اس کو پیسے دے دیں کہ تم جاؤ فلانے کا ٹیسٹ کرا کر اس کے پیسے لگا دیں, یہ شکل جائز ہے. لیکن مریض کو اس کا مالک بنایا جا رہا ہے براہ راست اس سے ڈاکٹر کی تنخواہ ادا کرنا, یہ جائز نہیں ہوا. اس کے لیے دوسرے مداد پہ اپنے استعمال ہونی چاہیے. یہ سوال ہے جو امر قرآن پاک میں نہیں ہے بلکہ حدیث سے ثابت ہے جو مسلمانوں پر لازم ہیں, ان کی کچھ وضاحت چاہیے. یہ تو اصل میں معمولی مسئلہ نہیں, قرآن میں تو بہت کم احکام ہے, جو احکام ہیں ان کا زیادہ تر حصہ حدیث ہے, اور جیسے قرآن حجت ہے ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں حجت ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما یتقی من الہوا الا وحی یوحا, قرآن کی عظمت تو اپنی جگہ ہے لیکن احکام شریعت کی یہ وضاحت ہوتی ہے زیادہ وہ حدیث سے ہوتی ہے. تو وہ جو احکام حدیث سے ثابت ہوں وہ اسی طرح آپ نے جو واجب کرنا ہے جیسے قرآن سے ثابت احکام, بلکہ حضور نے اس کو قیامت کی علامتوں میں سے قرار دیا ہے کہ کچھ ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو کہیں گے کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے, جس کی ضرورت نہیں ہے, یہ گمراہ لوگ ہوں گے. دوسرا سوال ہے کہ جو احکام قرآن حدیث کے صراحت میں موجود نہیں ہیں بلکہ اجماع صحابہ سے ثابت ہیں, جو مسلمانوں پر لازم ہیں ان کی بھی کچھ وضاحت کریں. دیکھیے صحابہ کسی بات کو متفق ہو جائیں تو وہ کسی دینی بنیاد کے بغیر متفق نہیں ہو سکتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تشتروا امتی علی ضلالۃ, امت معصوم نہیں ہے انفرادی حیثیت, لیکن امت اجتماعی حیثیت میں معصوم ہے. اس امت کو اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز عطا کیا ہے کہ قیامت تک یہ کسی غلط بات پر پوری امت متفق نہیں ہو سکتی. جیسے عیسائی ہیں, پورے عیسائی اپنی جگہ کفارہ پر متفق ہو گئے جس کی کوئی بنیاد داری نہیں ہے. مسلمانوں کو خدا نخواستہ ایسی گزارے اختیار نہیں ہو سکتا, اور صحابہ تو صحابہ ہیں, ظاہر ہے کہ اس کی اعتبار عادل ہوگی. حضور کا فرمایا بالا رہی ہو آسان اس طریقے پر اختیار کرنا جو میرا ہے اور میرے صحابہ کا ہے. آپ نے فرمایا علیہ جو سنتی و سنت خلفاء راشدین, میرا اور خلفاء راشدین کا طریقہ اختیار کرنا تم پر لازم ہے. تیسرا سوال ہے کہ جو امور اجماع صحابہ سے بھی ثابت نہیں ہے بلکہ اجتماعی ائمہ سے ثابت ہے, جس پر مسلمان عمل کر رہے ہیں ان کی بھی کچھ وضاحت فرمائیں. دیکھیے اصل میں شریعت میں کچھ مسائل تو بالکل واضح ہیں, ان میں کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. اسی کو اختلاف نہیں ہے جو ہم کی نماز چار رکعت ہے, جیسے نماز دو رکعت ہے, اس میں اختلاف نہیں ہے. کچھ مسائل ایسے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے خود ابہام رکھا ہے. اللہ کو معلوم تھا کہ اس امت میں مختلف نقطۂ نظر کے لوگ پیدا ہوں گے, لیکن پھر جو اس کو ممنوع رکھا گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مشیت یہ تھی کہ ان مسائل میں ایک سے زیادہ آدھا کی گنجائش. اس میں صحابہ نے اشتہار سے کام کیا. اشتہار کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھیے اشتہار کا مطلب تو یہ سمجھتے ہیں قرآن و حدیث کے مقابلے میں خدا اختیار کرنا. میں یہ آج کل آپ سے اشتہار کا یہ مطلب نہیں, کوئی مسئلہ زندگی میں پیش آیا وہ قرآن میں بھی موجود نہیں ہے, اس کا ذکر حدیث میں بھی موجود نہیں ہے, صحابہ کے یہاں میں موجود نہیں ہے. اب دو شکل, ایک شکل تو یہ ہے کہ آدمی اپنی رائے پر عمل کرے, اپنی خواہش پر عمل کرے, اور دوسری رائے یہ ہے, دوسری صورت یہ ہے کہ اس کے مماثل اس سے ملتا جلتا کوئی عمل قرآن حدیث میں پایا جاتا ہو تو اس کے مطابق یہاں یہ نکل گئے. اشتہار کا مطلب یہ ہے کہ جن مسائل کے بارے میں قرآن حدیث میں صراحت نہیں ہے, صحابہ کی وضاحت نہیں, انہوں نے اپنی خواہش پر عمل نہ کرے بلکہ قرآن حدیث میں جو مماثل شکل اس کے لکھی ہے اس پر عمل کرے.
کیسے ایک مثال دیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صاحب آئے, انہوں نے روزے کے حالت میں اپنی بیوی سے ان کا تعلق ہو گیا, روزہ ٹوٹ گیا. حضور نے فرمایا کفارہ واجب ہوگا. پوچھا کیا کفارہ واجب ہوگا؟ حضور نے فرمایا 60 روزے رکھنے ہوں. پہلے بھی 60 روزے, ایک روزے میں تو یہ ہے شروع, اور 60 روزہ رکھ لیا تو کیا حال ہوگا؟ حضور نے فرمایا کہ 60 روزیوں کھانے کا, یہاں اپنے کھانے کے لالے کو میں 60 روزیوں کھا سکتا ہوں. غلام آزاد کرو تو اپنی گردن پکڑ کر کہا کہ میرے سوا میں کسی چیز کا مالک ہی نہیں, اسے غلام کرنے کا کیا حال ہوگا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شفقت کے اندر پر آپ مسکرانے لگے. اتفاق سے ایک صاحب نے ٹوکرا کھجور کا لا کر آپ نے کہا چلو اسی کو لے جاؤ, مدینے کے غربا پر تفصیل کر دینا. کہنے لگے کہ مدینے کے اس کنارے سے لے کر اس کنارے تک مجھ سے زیادہ لڑنے کی کوئی ہے میں اس کو پسند کروں گی. تو حضور سے فرمایا ٹھیک ہے, تم اپنے بال بچوں کو کھلا دینا, لیکن یہ تو تم صرف تمہاری لیے اور لوگوں کے لیے, اور سب لوگ ایسا کفارہ ادا کرنے لگے تو کفارے کی اہمیت ختم ہو جائے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ روزے کے حالت میں اگر میاں بیوی کا تعلق قائم کرنے کے آدمی وادی سے تو کفارہ واجب ہوتا ہے. لیکن یہ بات کدھر سے نہیں آئے کہ اگر جان بوجھ کر کھا لے تو کیا حکم ہوگا, اگر جان بوجھ کر پی لے تو کیا حکم ہوگا؟ تو اس میں ایک صورت تو یہ تھی کہ فقیر اپنی رائے پر عمل کرتا ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ بھائی جیسے کھانے پینے جیسے اس عمل کی وجہ سے روزہ ٹوٹتا ہے, ویسے کھانے پینے کی وجہ سے روزہ ٹوٹتا ہے. تو جب اس نے کفارہ ادا کرنے کا حکم دیا حضور نے, اس نے بھی کفارہ ادا کر دو. یہ قول امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا اسی کو اصل میں اشتہار کرتے ہیں کہ جو مسائل میں آدمی اپنی خواہش پر عمل کر سکتا ہے اس نے بھی اپنی خواہش پر عمل کرنے کے بجائے قرآن حدیث کے اشارے پر عمل کر, اس کا نام اصل میں اشتہار ہے. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا تھا کہ اشتہار بھی اس پر بھی عمل کرنا ضروری ہے. اب بعض مسائل میں ایک سے زیادہ جنگیں ہوتی ہیں, فقہا کا اختلاف ہوتا ہے, تو اور بات ہے, لیکن اشتہار کا اصل انسان قرآن حدیث کے حکم کو ماننا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو بھیجا گیا, پوچھا کیسے فیصلہ کرو تھا کتاب اللہ سے, فیصلہ نہ ملے قاسم اللہ رسول سے, قاسم نہ ملے. بعض لوگ آج کل ہمارے بعض بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ حدیث سے تو مسئلہ باندھ جا نہیں سکتا, لیکن ہم لوگ خود پوچھتے ہیں تو علم تو چلے اگر سنت سے نہیں ملے. کہا اشتہی ذرا ذرا آدمی, میں اشتہاد سے کام دوں گا اور کوئی کوتا ہی نہیں کروں گا. تو لوگ بہت خوش ہوئے, فرمایا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے اپنے رسول کے رسول کو استاد کی توفیق دی جس کو رسول کو پسند ہے. تو واقعی خود اشتہار کی تقدیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اس لیے اس پر بھی عمل کرنا ضروری ہے. جو لوگ خود اس کی صلاحیت نہ رکھتے ہوں اور ظاہر ہے کہ ہم لوگ اس کی صلاحیت نہیں رکھتے, اس کے لیے اشتہار پر عمل کرنا ضروری ہے, ورنہ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ لوگوں کے لیے خواہشات نفس پر عمل کرنے کا دروازہ کھل جائے. میرے بھائیوں ہم ساتھ 11 بجے کے قریب گئے, تو میں سوچ رہا تھا کہ جو سوالات اس میں رہ گئے ان کو میں لگ جاتا تھا اور بعد میں ان کا جواب مولانا سلطان صاحب کی ای میل پر بھیج دیتا تھا اور وہ آپ ذات کو پہنچا دیتے تھے. یا کیا میں دو منٹ مثال پر بات کروں, یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ کشمیر یا فسخ نکاح کی کیا صورت ہوگی جب کہ یہاں دارالقضا کا نظام قائم نہیں ہے. البتہ حکومت کی طرف سے مفتی صاحب کو اس قسم کے فیصلے کرنے کی اجازت ہے, لیکن وہاں بھاری فیس اور جائے داری کے سبب لوگ اس کی طرف بہت کم رخ کرتے ہیں. کیا یہاں کی پنچایتیں مذکورہ صورتحال حکومتی پالن کے ہوتے ہوئے فسخ نکاح کا اختیار رکھتی ہیں؟ یہ ذرا بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے. اولا تو ہو سکتا ہے کہ مفتی صاحب کے بارے میں غلط فہمی ہوئی, اور اگر واقعی ایسی بات ہوئی تو ان کو اخلاقی دباؤ ڈالنا چاہیے. میں تو سوچ کے آپ کو شریعت کے احکام میں بھی آدمی اس طرح کی سوچ ہوں. لیکن یہاں پنچایتوں کی حیثیت کیا ہوگی جبکہ یہاں عدالتوں میں مسلم مجسٹریٹ ہوتے ہیں
اور حکومت کی طرف سے اس کام کے لیے مفتی مقرر ہے. میں نے ابھی اس وقت بدائی نہیں دیتا ہوں, میں مزید غور کی اور مشورے کے بعد اس کو رائے دے سکتا ہوں. یہ ایک سوال ہے کہ اراضی کشمیر سے ایسی زمینیں بھی ہیں جن کو حکومت عامیانہ کے نام سے سالانہ کچھ رقم دیتی ہے جو سالانہ چند روپے فی کنال مقدر ہے, کیا ایسی زمینوں پر پورا کشن ہوگا یا نصف کشن؟ مقامی علماء میں سے بعض کا موقف یہ ہے کہ نصف کشن لگانا, بعض کا موقف یہ ہے کہ پورا کشن واجب ہوگا کیونکہ یہ ایک ظالمانہ ٹیکس ہے. میری تو رائے یہ تھی کہ ذاتی رائے ہماری یہ ہے, مزید غور کریں کہ اس میں کشن واجب ہونا چاہیے. عامیانہ کے نام پر جو برائے نام رقم لی جاتی ہے یہ تو دوسرے علاقوں میں ملی جاتی ہے, زمین کا ٹیکس لیا جاتا ہے, پیسے مل جاتے ہیں, ہر جگہ مل جاتے ہیں, لیکن آدمی کی اس پر ملکیت مانی جاتی ہے. جو زمین آپ کے پاس ہے وہ زمین آپ ہی کی, آپ ہی اس کو بیچ سکتے ہیں, آپ ہی اس کو تصرف کر سکتے ہیں, اس لیے وہ مملوکہ زمین ہے. اور جب مملوکہ زمین ہے تو صرف ٹیکس ادا کرنے کی وجہ سے نصف کشن کا واجب ہونا یہ بات سمجھ نہیں آئی, کیونکہ مسلمانوں کے حق میں اصل کشن ہے اور کشمیر کے زمین میں تو خاص کر اس کو واجب ہونا, کیونکہ یہاں مسلمانوں سے نسل در نسل کی زمین ہوتی چلی جاتی ہے. تو اس لیے میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے اور فقہا کا اصول یہ ہے کہ جہاں کسی زمین پر کشمیر اور غیر کشمیر ہونے کا اختلاف ہو اس زمین کو کشمیر مانا جائے, کیونکہ اصل وہ ہے کشن ہے. تو اس لیے میری اپنی ذاتی رائے اس سلسلے میں ہے کہ اس کو کشن واجب ہونا چاہیے. نصف کشن کا تو کوئی سبب نہیں ہے, کیونکہ نصف کشن کا تعلق ٹیکس سے نہیں ہوتا, وہ تو آسمانی پانی سے پانی سے سیراب کرنے والا کر کے سے ہوتا ہے, اس لیے پورا کشن واجب ہونا چاہیے. لیکن میں مزید ان دونوں مسائل پر اور بھی اہمیت سے مشورہ کرنے کے بعد ان شاء اللہ میں جب آپ کو اس کے سوال کافی ہے جو مسلمان دنیا سے گئے ہیں سب کے بار بار مقصد ان کے پسماندان کا ایمان کے اعتبار سے بھی, یوں کے اعتبار سے بھی اور دنیا کے اعتبار سے بھی تکفر فرما. ہم سب کو اور ہماری نسلوں کو ایمان پر قائم رکھا, اقتدار سے فکر سے فسق سے باہمی اختلاف کے جدال سے صحیح تقاضوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سے جو بیمار ہوں ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے, جو مقروض ہوں غیر سے ان کے قرض کے ادائیگی کا اہتمام فرمائے, جو بے روزگار ہوں ان کو حلال خوشحال اور عزت والے رزق عطا فرمائے, جن کے یہاں لڑکیوں کے نکاح کا مسئلہ ہو اے اللہ ان کے لیے بچوں کی شادی کے مسئلے کو آسان فرمائے, اے اللہ جن کو کوئی اور ضرورت درپیش ہو ان کی ضرورت کو پوری کرنا, اے اللہ جو لوگ بھیجا مقدمات کو پھنسائے گئے ہیں ان سب کے غیب سے مدد کرنا, غیب سے ان کی مدد کرنا, ان کے رہائی کے اسباب پیدا کرنا. اے اللہ اس پورے خطے پہ تمام مسلمانوں پر اپنی رحمت دینا, ہر طرح کے شرور سے ان کی حفاظت کرنا, ان کے جان کی ان کے مال کی ان کے گزاروں کی اور سب سے بڑھ کر ان کے دین ایمان کی اور ان کے معیشت اور اقتدار کا احتساب کی. اے اللہ اس سب کے لیے والصلاۃ والسلام علی خیر خلق اللہ, اس سب کے لیے